The knowledge is light, the knowledge is light. اے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم، اے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم، میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم، میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم، اس بے قصہ و حزی پر جو کچھ گزر رہی ہے، اس بے قصہ و حزی پر جو کچھ گزر رہی ہے، ظاہر ہے سب وہ تم پر، ظاہر سب وہ تم پر آقا، ظاہر ہے سب وہ تم پر، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، بندہ تمہارے در کا میں مبتلا ہے، بندہ تمہارے در کا آفت میں مبتلا ہے، رحم حبیب داور، رحم حبیب داور، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، للہ اب ہماری فریاد کو پہنچیے، للہ اب ہماری فریاد کو پہنچیے، بے حد ہے حال اب تر، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، کوئی نہیں ہے میرا میں کس سے داد چاہوں، داد چاہوں سلطان بندہ پرور، سلطان بندہ پرور، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، بلوا کے اپنے در پر اب مجھ کو دیجیے عزت، بلوا کے اپنے در پر اب مجھ کو دیجیے عزت، پھرتا ہوں خار در در، پھرتا سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، کوئی نہیں ہمارا ہم کس کے در پہ جائیں، کوئی نہیں ہمارا
کے در پہ جائے، اے بے قصوں کے آور، اے بے قصوں کے آور، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم، تم پر سلام ہر دم۔ اپنے گدائے در کی لیجے خبر خدا را، اپنے گدائے در کی لیجے خبر خدا را، کیجے کرم حسن پر، کیجے کرم حسن پر، آقا کیجے کرم حسن پر، تم پر سلام ہر دم، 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 تم پر سلام ہر دم۔ مختلف قسم کی معلوماتی اور انفارمیٹیو ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل او ایس احمد مصباحی سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن پر پریس کیجیے، پھر آل پر پریس کیجیے۔ شکریہ۔